آج کے دور میں حدیث کے ماننے کے اعتبار سے مسلمانوں کی چار قسمیں ہیں. نبی کی سنت کو ماننے کے اعتبار سے کتنی قسمیں ہیں؟ چار. پہلی قسم ان لوگوں کی ہے جو آنکھ بند کر کے حدیثوں کو مانتے ہیں. آنکھ بند کر کے حدیثوں کو مانتے ہیں. مولانا نے بتا دیا حدیث ہے, پاکستانی پنجسورہ میں لکھا ہوا ہے, فلاں کتاب میں حدیث لکھا ہوا, واٹس ایپ میں حدیث آ گئی, حدیث ہے. آنکھ بند کر کے مانتے ہیں, جو بھی حدیث مل جائے علم گلم ساری چیزوں کو لوگ مان لیتے ہیں. یہ بھی گمراہی کا طبقہ ہے, گمراہ لوگوں کا طبقہ ہے جو آنکھ بند کر کے حدیث کو مان لے, اس لیے کہ حدیثوں میں بہت ساری من گھڑت روایتیں بھی ہیں, موضوع بھی روایتیں ہیں, علماء نے کتابیں لکھی ہیں اور دھڑلے کے ساتھ ان کے باطل پرست علماء بولتے ہیں. علامہ ابن الجوزی نے اس کو الموضوعات میں لکھ دیا, الموضوعات یعنی موضوع روایت کی کتابیں, اس میں لکھ دیا ہے اور لوگ اس کو سن لیتے مان لیتے ہیں. اور دوسرا طبقہ ان لوگوں کا ہے جو بولتے ہیں ہم حدیث کو مانیں گے ہی نہیں, ہمارے لیے تو امام کی شریعت کافی ہے, امام کا قول کافی ہے. دوسرا طبقہ ایک بالکل حدیث کو نہیں مانتا, ایک بالکل مانتا ہے جو بھی حدیث کے حوالے سے دو, ماہ سفر کے بارے میں, ربیع کے بارے میں, رجب کے بارے میں جو بھی روایت مل جائے, من گھڑت روایت سارے کو لے لیتے ہیں اور دوسرے سارے کو چھوڑ دیں. ارے سارے کو چھوڑو, امام کا قول ہی کافی ہے, ہمارے امام تو سب سے بڑے امام ہیں, ان کا قول آ گیا پھر ضرورت کیا حدیث کی, یہ سب جھمیلے میں پھنسنے کی کیا ضرورت ہے. اور تیسرا طبقہ ایسا ہے جو بولتا ہے حدیث کو لے کے آؤ میں عقل پہ جانچوں گا تب مانوں گا, حدیث کو لے کے آؤ میں عقل سے جانچوں گا اس کے بعد بولوں گا یہ حدیث صحیح ہے. روایت صحیح ہو کہ نہ صحیح ہو, کیسی بھی روایت ہو, اگر عقل میں آ گئی تو مان لیتے ہیں, عقل میں نہیں آئے تو صحیح بخاری کی روایت بولیں گے, روایت سمجھ میں نہیں آ رہی. اور چوتھا طبقہ ہم لوگوں کا الحمدللہ جو صحیح حدیث ہے اس کو مان لیتے ہیں, جو من گھڑت اور مضر روایت بتا دیا جائے دلیل کے ساتھ اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو میں اس بات کا تذکرہ اس لیے کیا ہوں کہ اس کے اندر ایک روایت ہے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کے بارے میں, انہوں نے حجر اسود کو بوسا دیا, حجر اسود کو چوما اور چومنے کے بعد کہا انی اعلم انک حجر, مجھے معلوم ہے تو پتھر ہے, مجھے معلوم ہے تو پتھر ہے, اگر میں نے نبی کو تجھے چومتے ہوئے نہ دیکھتا تو میں تجھ کو نہیں چومتا تھا. تو نبی کا فرمان آ جائے, نبی کی حدیث آ جائے تو اس کے اندر حکمت معلوم نہیں کرنا چاہیے. زیادہ حکمت کیا ہے, اس کا فائدہ کیا ملے گا, اس کے اندر کیا فائدہ ہوگا ہم کو, یہ ساری چیزوں کو پوچھنے کی ضرورت نہیں. نبی کا فرمان آ گیا, عقل میں آئے کہ نہ آئے, دماغ میں بیٹھے کہ نہ بیٹھے, ہمیں اس کو قبول کر لینا چاہیے. علی رضی اللہ عنہ کا قول ہے لو کان الدین بالرائی لکان اسفل الخف اولا بالمس من اعلی. علی رضی اللہ عنہ نے کہا دیکھو دین کی بنیاد عقل پہ نہیں رکھی گئی, عقل سے مت جاچو دین و قرآن و حدیث کو, عقل سے مت پرکھو اس کو. اگر دین کی بنیاد عقل پہ ہوتی تو موزوں کے اوپری حصے کا مسا کا حکم نہ دیا جاتا, پیر کا نچلا حصہ زمین سے لگتا ہے نا, موزوں کے اوپر مسا کا حکم دیا گیا. یہ حدیث کی کتابوں کے اندر صحیح قول منقول ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا.